لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. مقام محمود کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ قرآن کریم کی آیت عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر مبعوث فرمائے گا. اس کے متعلق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد پیش کرتے ہیں کہ حضور نے فرمایا هو المقام الذي اشفع فيه لامتي یہی وہ مقام ہے جس کی وجہ سے میں اپنی امت کے لیے شفاعت کروں گا. اس روایت کو البدور السافرہ میں امام سیوطی بھی لائے ہیں، حدیث نمبر 464. پھر اسی طرح امام احمد نے، ابن جریر نے، ابن ابی حاتم نے، امام ترمذی نے، اسی طرح امام بیہقی نے، اور اسی طرح ابن ابی عاصم نے، اور بہت سارے ائمہ حدیث نے اس کو کتابوں میں نقل کیا ہے. وما علینا الا البلاغ.